बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हाफिज़ सरफराज तरीन। उम्मीद है आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज मैं आपके साथ तरीन कौम के हवाले से कुछ मालूमात शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आपके इल्म में है कि तमाम तर पठान कबाइल जितने भी हैं वो कैस अब्दुल रशीद की औलाद में से हैं। उन्हीं में से जो है कैस अब्दुल रशीद की औलाद से जो है वो तरीन वल्द शरजनून शरफुद्दीन सरबनी जो है उसकी औलादों के बयान के हवाले से आता है कि तरीन के यहाँ 3 बेटे थे। उसमें एक का नाम था तोर, दूसरे का नाम था स्पिन और तीसरे का नाम था, बाज़ लोग उसको मखज़न अफ़गानी के मुताबिक उसका नाम ओदल था और बाज़ के मुताबिक उसका नाम बोर तरीन था। यानी तोर कहते हैं काले को और स्पिन कहते हैं सफ़ेद को। तोर तरीन के यहाँ 4 बेटे पैदा हुए। एक का नाम था ममलूनी, दूसरे का नाम था कुंदरी और तीसरे का नाम शीनकी और चौथे का नाम था बाबर। फिर ममलूनी वल्द तोर के उसके घर दो बेटे पैदा हुए। बड़े का नाम था हारून और छोटे का नाम था अली। अली की औलाद जो है वो अलीज़ई कहलाती है। फिर उसकी जो हारून जो था, हारून वल्द ममलूनी, उसके यहाँ 9 बेटों ने परवरिश पाई। उनमें अगर देखा जाए तो एक का नाम था 9 बेटे थे, 7 सके थे और 2 ले पालक थे। यानी 7 उसकी अपनी सकी औलाद थी। जो सगे थे उनका नाम था तोरज़ई, मलकयार, इस्माइल ज़ई, बादुज़ई, ऐदरज़ई, यकूबज़ई, अबू बकरज़ई, ये सगे भाई थे। और जो करबला और सैदज़ई जो थे वो ले पालक थे। इस हवाले से मुकामी सतह पे जो एक कहानी बयान की जाती है वहाँ पे कि हारून वल्द ममलूनी बड़ा गरीब और परेशान हाल आदमी था। उसकी कुल बिसात एक बच्ची, एक बकरी और एक घोड़ा था। हर रोज़ सुबह शिकार को जाता, जो कुछ मिलता इसी पर गुजर औकात होती थी। एक दिन मामूल के मुताबिक शिकार को गया हुआ था कि 4 दरवेश इसके घर आए। उनके साथ एक छोटा लड़का भी था। हारून की बीवी एक सालिहा और साहिब फरासत औरत थी। मेहमानों की पेशानी देखकर समझ गई कि ये कोई अल्लाह के वली हैं, लिहाजा इसने उन्हें एहतराम से बिठाया। फिर घर से बकरी खोलकर ले आई और उनकी खिदमत में पेश की और साथ में उन्हें अपनी गुर्बत के हवाले से भी बताया कि और हम उससे यानी उज़र किया कि हमारे पास हमारी कुल जायदाद जो है ये एक बकरी है, अगर कुछ और ज़्यादा भी होता कि आपके ऊपर ख़र्च करते। जो फ़ुकरा थे उसका उसने सलूक देखकर बहुत मुतासर हुए और उन्होंने वो बकरी इस औरत को वापस देने की कोशिश की, लेकिन वो इस पर इसरार करती रही कि कबूल फरमा लें। दरवेशों ने जब देखा कि वाकई खुलूस से कह रही है तो इसे ज़बह करके गोश्त तैयार किया। औरत ने पकाकर सामने रखा। इन सब ने पेट भर कर खाया। जब औरत हारून शिकार से वापस आया तो उसने मेहमानों की बड़ी खातर तवाज़ो की। अगली सुबह जब दरवेश जाने लगे तो हारून ने अपनी बच्ची और घोड़ा भी नजराने के तौर पर पेश किया, लेकिन वो बड़ी आजिज़ी से अर्ज़ करने लगा कि मेरी कुल जायदाद यही 2 जाने हैं, कबूल फरमा लें। वो जो अल्लाह के वली थे उसने अखलाक से बहुत मुतासर हुए और उन्होंने वो नजराना तो न लिया, अलबत्ता हारून के हक़ में दुआ की और कहा कि हम बारगाह इज़्ज़ती में दरख्वास्त करते हैं कि वो पाक ज़ात इस नेक सीरत औरत से तुझे 7 नेक और लायक बेटे अता करे। बल्कि ये लड़का जो हमारे साथ है इसका नाम जमाल है और ये सैयद ज़ादा है, हमने तुम्हें ये बख्शा। नीज़ एक और शीरख्वार बच्चा भी फ़लाँ जगह पड़ा है, उसी भी ले आ और अपने बेटे समझकर इनकी परवरिश कर। उस शीरख्वार बच्चे का नाम करबला और उसका नाम सैदज़ई रख ले। इंशाअल्लाह इन 2 बच्चों की बरकत से तुम्हारा नसीब बेदार और बख्तियार हो जाएगा। यहाँ तक कि तोर और तरीन कबीलों में तुम्हारे बेटे सरदार और मौज़ों और जगीरों के मालिक होंगे, इत्मीनान रख। ये दुआ देकर मुसाफिर चले गए। हारून उस शीरख्वार बच्चे को भी जहाँ दरवेशों ने बताया था जाकर ले आया। इसका नाम करबला रख दिया। इन फ़कीरों की दुआ से खुदा ताला ने इसकी बीवी से भी इसे 7 बेटों से नवाजा। वो सब बेटे बड़े होकर इन कबीलों के सरदार बने। इस तरह हारून के दिन फिर गए। आज तक इन कबीलों की सरदारी हारून की औलाद के पास है। जब सैयद जमाल बड़ा हुआ तो हारून ने अपनी बच्ची का निकाह उससे कर दिया। सैयद जमाल की औलाद सैयदज़ई कहलाती है के नाम से मशहूर है। इस तरह करबला और सैयदज़ई ये 2 कबीले सादात की नस्ल से हैं।
ابو بکر کے 4 لڑکے تھے، احمد، ہیکل، خان اور ہدیہ۔ علی ولد مملونی کے ہاں غالباً کوئی اولاد نہ تھی۔ یہاں میں آپ سے ایک اہم بات شیئر کرتا ہوں کہ بلوچستان گزٹیر کے مطابق اس وقت 14ویں صدی میں سب سے پہلے پشین پر جو اقتدار قائم کیا وہ ملک یار قبیلے نے کیا۔ ملک یار قبیلے کے جو اس وقت کے سردار تھے، انہوں نے جو ہے حکمرانی کی سند لانے کے لیے اپنے بھانجے، اس کا نام تھا بٹے، اس کو بھیجا مغل بادشاہ کے دربار میں، جا کے حکمرانی کی سند لے آئے، لیکن وہاں پہ اس نے جا کے بجائے ملک یار کے نام پہ سند لانے کے اپنے نام پہ سند لے آیا، اور واپس آ کر جو ہے ملک یار کی فیملی کو شکست دے کر وہاں کا والی بن گیا، اور اس کے بعد سے اقتدار ہمیشہ جو ہے بٹیزی شاہ میں رہا۔ اور ہزارہ گزٹیر میں بھی جو ہے ترینوں کی جہاں پر ہزارہ میں آمن کی جو تاریخ بتائی گئی ہے وہ 16ویں صدی ہی بتائی گئی ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ سردار محمد خان ترین کو کس طرح زہر دے کے مروایا گیا، غلام خان کو انگریزوں نے جو ہے وہ پھانسی دے کر مروایا جیل کے اندر۔ وہ تو کہتے ہیں جی قیدیوں کو اکسانے کے جرم میں، یعنی ایک طریقے آزادی تھی، اس کے اندر وہ شہید ہوئے غلام خان ترین۔ اچھا، ملک یار قبیلے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ قبیلہ جو ہے یہ ترینوں کی ایک شاہ ہے جو ہزارہ کے میدان میں آباد ہے۔ تو ملک یار قبیلے کے جتنے بھی گاؤں ہیں وہ تقریباً جو ہے وہ علی پور شہر کے گرد و نواح میں ہی آتے ہیں۔ یہ میں آپ کے ساتھ ملک یار کا شجر نسب شیئر کرتا ہوں، تو یہ 1872 کا شجر نسب ہے۔ سب سے اوپر یہ دیکھیں ملک یار آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے بعد یہ سرور خان ہیں، یہ نواب خان ہیں، اس کے ساتھ سرور خان کے جو بیٹے ہیں وہ اکبر خان ہیں، نعیم خان، اور نعیم خان کے بیٹے ہیں فتح خان، ٹھیک ہے، اور ساتھ جو ہے فتح خان کے بیٹے ہیں حیات خان، اور اس طرف خان بہادر یا بہادر خان ہے، اور احمد خان ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس طرف اگر آ جائیں تو آپ یہ دیکھیں حیات خان ہے، باگو خان ہے، اور یہ نام صحیح سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا نام، محمد خان، یہ اس طرح کچھ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس طرف دیکھیں تو یہاں پہ جو ہے یہ مراد خان لکھے ہوئے ہیں، یہ ان کی اولاد میں سے، اور مراد خان کی اولاد سے کالا خان ہے۔ اور اگر اس طرف دیکھا جائے تو یہ ہاشم علی خان ہے، فیض علی خان ہے، اور عبداللہ خان ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اچھا اب اس طرف چلتے ہیں ہم، تو یہ کالا خان جو ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں، کالا خان کی اولاد سے یہ میاں شیر خان ہے، رحیم خان ہیں، اور یہ بھی وہ میاں شیر خان ہے، یہ رحیم خان ہے، اور یہ بھی میاں خان ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ دیکھیں ان کی اولاد سے آگے یہ خوشحال خان ہے، اس طرف جو ہے وہ صاحب خان ہیں، یہ یوسف خان ہیں، پھر آگے نیچے چلے جائیں تو یہاں پہ یہ امیر خان نظر آ رہے ہیں، اس طرف آپ دیکھیں تو آپ کو احمد خان نظر آئیں گے۔ تھوڑا سا اور آگے جاتے ہیں تو یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں جی، یہ ذرا دیکھیں اس طرف، یہ امیر خان کی اولاد سے اس طرف آ جائیں تو یہ ضابطہ خان، ارشد علی خان ہیں، ٹھیک ہے، پھر اس کے ساتھ موسم علی خان ہے، خیر اللہ خان ہیں، اس طرف یہ عمر خان ہیں، حاکم خان ہیں، اکبر علی خان ہیں، اچھا آتم خان، حاجی خان، اور یہ سمندر خان، پھر حاکم خان کی اولاد سے اکبر علی خان ہیں، یہ نواب خان، ان کی اولاد سے شریف خان، آزاد خان، فتح خان، اور میر زمان خان، یہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی اس طرف میں آپ کو لے کے چلتا ہوں، یہ ذرا دیکھیں، یہ جو ہے یہ شاہ ولی خان ہے، شاہ ولی خان کی اولاد سے سعد اللہ خان، محمد خان، عنایت خان، حیات خان، اور یہ پائندہ خان جو ہے نمبردار جو ہیں یہ ہمارے دادا تھے۔ اچھا، یہ ابھی یہ قبیلہ جو ترین خاندان ہے یہ صرف جو ہے یہاں پہ ملک یار میں آباد نہیں، ملک یار میں، بلکہ یہ چھوٹ شریف میں جتنے بھی ملک یاری ہیں یہ اسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ ڈینڈا میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے، ایک تو پنی پٹھان ہے وہاں پہ، اور دوسرے یہ ملک یار ترین وہاں پہ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ پہاڑوں میں بہت بڑی تعداد میں یہ لوگ موجود ہیں، پہاڑوں کے اندر یہ ترین موجود ہیں۔ دو بندی جو گاؤں ہے وہاں پہ یہ ترین جو ہے وہ موجود ہیں، اور میرے خیال سے جو میلم میں ہیں وہ بھی ملک یار ترین ہی ہیں۔ ابھی یہ سمجھ لیں یہ جو جتنے بھی ہزارہ گزٹیر میں بھی ذکر کیا کہ ملک یار جو قبیلہ ہے ترین قوم کی شاخ ہے، یہ جو ہے ہزارہ میدان ہزارہ میں آباد ہے، تو یہ علی پور شہر کے گرد و نواح میں جو علاقے تھے یہاں پر یہ لوگ آباد ہیں اس وقت سے، یعنی
انگریز دور سے یا اس سے پہلے بھی اس طرح یہ جب شیر خان یہاں پر آئے تو جو ساتھ میں یہ سارے کے سارے اس وقت وہاں سے پشین سے یہ لوگ ساتھ آ گئے تھے۔ جو لوگ ریحانہ میں، نورتی میں اور درویش میں، پانڈک میں جو ترین آباد ہیں وہ بٹزئی شاخ سے تعلق رکھتے ہیں۔ جو ہمارے اس طرف جو لوگ آباد ہیں یہ ملکیار ترین کی شاخ جو ہے وہ اس سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یہ دو ہے تو سارے ہارون کی اولاد ہی، لیکن ہیں الگ الگ، یعنی ان کی جو خاندان ہیں یہ الگ الگ جو ہے، انہوں کے قبیلے جو ہیں وہ الگ الگ ہیں، ہے یہ سارے کے سارے ہارون کی اولاد۔ اس کے بعد سے انشاءاللہ مزید معلومات آپ سے شیئر کروں گا۔ اس بار سے اگر آپ کے پاس کوئی معلومات ہو میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز اب تک پہنچتی رہیں۔